नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल मोमिनून, पहले बामानी तर्जमा बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा, आयत नंबर 1। कद बेशक, अफ़लहल मोमिनून, फलाह पा गए मोमिन, कामयाब हो गए मोमिन। आयत नंबर 2। अल्लज़ीना, वो लोग, हम के वो, फ़ी सलातिहिम, अपनी नमाज़ों में, ख़ाशिऊन, खुशू यानी आजिज़ी करने वाले हैं। आयत नंबर 3। वल्लज़ीना, और वो लोग, हम वो, अनिल लगवे, लगवियात से, मोरदून, इराज़ बरतने वाले हैं। आयत नंबर 4। वल्लज़ीना, और वो लोग, हम वो, लिज़्ज़कात, ज़कात को, फ़ाइलून, अदा करने वाले हैं। आयत नंबर 5। वल्लज़ीना, और वो लोग, हम वो, लिफ़ुरूजिहिम, अपनी शर्मगाहों की, हाफ़िज़ून, हिफाजत करने वाले हैं। आयत नंबर 6। इल्ला, मगर, अला अज़वाजिहिम, अपनी बीवियों से, औ मा मलकत, या जिन कनीज़ों के मालिक हुए, ऐमानुहुम, उनके दाएँ हाथ, फ़इन्नहुम, तो बिलाशुबा उनसे जिनसी ख्वाहिश पूरी करने में वो, गैरो नहीं हैं, मलूमीन, मलामत ज़दा, मुलामत किए गए। आयत नंबर 7। फ़मन इब्तगा, फिर जो शख्स तलाश करे, वरा, सवाए, ज़ालिका, इनके, फ़उलाइका, तो यही लोग हैं, हुमुल आदून, वही हैं हद से गुज़रने वाले। आयत नंबर 8। वल्लज़ीना, और वो लोग, हम के वो, ले अमानातिहिम, अपनी अमानतों की, व अहदिहिम, और अपने वाहदों की, अपने अहदों की, राउन, हिफाजत करने वाले हैं। आयत नंबर 9। वल्लज़ीना, और वो लोग, हम के वो, अला सलावातिहिम, अपनी नमाज़ों पर, युहाफ़िज़ून, हिफाजत और मुदावमत करने वाले हैं। आयत नंबर 10। उलाइका, यही लोग, हुमुल वारिसून, यही हैं वारिस। आयत नंबर 11। अल्लज़ीना, वो, यारिसून अल फ़िरदौसा, वारिस होंगे जन्नतुल फ़िरदौस के, फ़िरदौस बहिश्त आला के, हम वो, फ़ीहा, उसमें, खालिदून, हमेशा रहेंगे। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 1। कद अफ़लहल मोमिनून, बेशक मोमिन फलाह पा गए, कामयाब हो गए। फलाह के लुग़वी मानी हैं चीरना, काटना। काश्तकार को भी फलाह कहा जाता है कि वो ज़मीन को चीर फाड़ कर इसमें बीज बोता है। मुफ़लिह, कामयाब भी वो होता है जो सौबतों को कता करते हुए, अज़ीज़ों को बर्दाश्त करते हुए मतलूब तक पहुँच जाता है, या कामयाबी की राहें उसके लिए खुल जाती हैं, इस पर बंद नहीं होती। शरीयत की नज़र में कामयाबी वो है, फलाह वो है जो दुनिया में रहकर अपने रब को राज़ी कर ले और उसके बदले में आखिरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत और मग़फ़िरत का मुस्तहिक़ करार पा सके। इसके साथ दुनिया की सआदत व कामरानी भी मुयस्सर आ जाए तो सुबहान अल्लाह, वरना असल कामयाबी तो आखिरत ही की कामयाबी है। गो दुनिया वाले इसके बरक्स दुनियावी आसाइशों से बहरावर को ही कामयाब समझते हैं। आयत में इन मोमिनों को कामयाबी की नवीद और खुशखबरी सुनाई गई है, जिनमें मुदर्जा ज़ैल सिफ़ात होंगी जो अगली आयतों में आ रही हैं। मिसाल के तौर पे आयत नंबर 2। अल्लज़ीना हम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वो जो अपनी नमाज में आजिज़ी करने वाले हैं, खुशू व खुदू करने वाले हैं।
خضوع سے مراد قلب اور جوارح کی یکسوئی اور انہماک ہے۔ قلبی یکسوئی یہ ہے کہ نماز کی حالت میں قصداً خیالات و وسوسوں کے ہجوم سے دل کو محفوظ رکھے اور اللہ رب العزت کی عظمت اور جلالت کا نقش اپنے دل پر بٹھانے کی سعی کرے، کوشش کرے۔ اعضاء و جوارح کی یہ یکسوئی یہ ہے کہ ادھر ادھر نہ دیکھے، کھیل کود نہ کرے، بالوں اور کپڑوں کو سنوارنے میں ہر وقت نہ لگا رہے، بلکہ خوف اور خشیت اور عاجزی کی ایسی کیفیت طاری ہو جس طرح کہ عام طور پر بادشاہ یا کسی بڑے آدمی کے شخص کے سامنے ہوتی ہے۔ آیت نمبر 3، والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ جو لغو باتوں سے اعراض کرتے ہیں، لغو باتوں سے پرہیز کرتے ہیں، کرنے والے ہیں۔ لغو ہر وہ کام اور ہر وہ بات ہے جس کا کوئی فائدہ نہ ہو یا اس میں دینی یا دنیاوی نقصانات ہوں۔ ان سے اعراض کا مطلب یہ ہے کہ ان کی طرف دیکھا بھی نہ جائے، التفات بھی نہ کیا جائے، چاہے جائے کہ ان کو اختیار یا ان کا ارتکاب کیا جائے۔ آیت نمبر 4، والذین هم للزکاۃ فاعلون، اور وہ بھی کامیاب ہیں جو زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں۔ یعنی اس سے مراد بعض کے نزدیک زکوٰۃ مفروضہ ہے، جس کی تفصیلات یعنی اس کا نصاب اور زکوٰۃ کی شرح گو مدینہ میں بتائی گئی، لیکن اس کا حکم مکے میں ہی دے دیا گیا، یعنی فرض کر دیا گیا۔ اور بعض کے نزدیک ایسے افعال کا اختیار کرنا ہے جس سے نفس کا تزکیہ اور اخلاق اور کردار کی تطہیر ہو۔ آیت نمبر 5، والذین هم لفروجہم حافظون، اور وہ بھی کامیاب ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ آیت نمبر 6، الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، سوائے اپنی بیویوں کے یا اپنی ان کنیزوں کے جن کے وہ مالک ہوئے ان کے دائیں ہاتھ، تو بلا شبہ ان کے بارے میں ان پر کوئی ملامت نہیں ہے۔ آیت نمبر 7، فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون، پھر جو شخص ان کے علاوہ رستہ تلاش کرے تو ایسے لوگ ہی حد سے گزرنے والے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ متع کی اسلام میں قطعاً اجازت نہیں ہے، اور جنسی خواہش کی تسکین کے لیے صرف 2 ہی جائز طریقے ہیں، بیوی سے مباشرت کر کے یا لونڈی سے ہم بستری کر کے۔ لیکن شرعی لونڈی کا وجود فی الحال ختم ہے، تاہم جب کبھی بھی حالات نے اس کو دوبارہ وجود پذیر کیا تو بیوی ہی کی طرح اسے مباشرت جائز ہوگی۔ آیت نمبر 8، والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون، اور وہ جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ امانتن سے مراد مفروضہ ڈیوٹی کی ادائیگی، رازدارانہ باتوں اور مالی امانتوں کی حفاظت ہے، اور رعایت عہد میں اللہ سے کیے ہوئے میثاق اور بندوں سے کیے ہوئے عہد و پیمان دونوں شامل ہیں۔ آیت نمبر 9، والذین هم علی صلواتہم یحافظون، اور وہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ آخر میں پھر نمازوں کی حفاظت کی فلاح کو ضروری قرار دے دیا گیا، جس سے نماز کی اہمیت اور فضیلت اور زیادہ ہو جاتی ہے۔ لیکن آج مسلمانوں کے نزدیک دوسرے اعمال صالحہ کی طرح نماز کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہے، سرے سے ہی باقی نہیں ہے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون، حالانکہ عہد رسالت، عہد صحابہ میں کافر اور مسلمان کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز تھی،
اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے بین العبد و بین الکفر ترک الصلاۃ، بندے اور کفر کے درمیان فرق نماز کا ہے۔ آیت نمبر 10 اولئک ہم الوارثون، یہی لوگ وارث ہیں۔ آیت نمبر 11 الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون، جو فردوس کے وارث ہوں گے وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ ان صفات جو بیان ہوئی ہیں مومن ہی ان سے فلاح یاب ہوں گے جو جنت کے وارث ہوں گے، یعنی حقدار ہوں گے۔ جنت بھی جنت الفردوس جو جنت کا اعلیٰ ترین حصہ ہے، درجہ ہے، جہاں سے جنت کی نہریں جاری ہوتی ہیں۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔